اصلا غير الجزء. عندك وقت ايران، ايران لائبریری میں موجود ہے اور ہم آپ کو ایران لائبریری کے اندر جتنے بھی چیزیں موجود ہیں وہ آپ کو دکھائیں گے، آ جائیں گے ہمارے ساتھ. ایران لائبریری جو ہے انٹرنس، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت جگہ ہے، یہاں پہ اسٹوڈنٹ آرام سے بیٹھ کر اپنی اسٹڈی کر سکتا ہے. کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے تو اس میں کیا کرتے ہیں، یہاں پہ تصویر لگاتے ہیں. اس کے طور آپ جو ہے محمد علیہ السلام کی ولادت کا دن پوچھیں گے، اس کے مناسبت سے یہاں پہ پوسٹرس لگائے ہوئے ہیں. یہاں پر اگر کوئی دور سے اسٹوڈنٹ آئے تو وہ یہاں پر اپنی گاڑی یا بائک کو تھوڑی دیر پارک کر سکتا ہے، پارکنگ ایریا ہے. یہاں سے اندر جا کر کے لائبریری آتی ہے دوستوں. اور ہم یہاں پر آپ کو دکھاتے ہیں بکس کس طرح سجا رہے ہیں، جو کہ ایران کے جو بڑے رائٹرس ہوتے ہیں وہ اپنے جو بکس لکھتے ہیں ان بکس کو یہاں پہ سجا کے رکھا ہوا. اگر کوئی اسٹوڈنٹ یہاں سے پڑھنا چاہے تو وہ یہاں سے لے سکتا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی دانش، یہ ساری کتابوں کے ایک کتاب، یہ ان ساری کتابوں میں سے مین جو ٹاپک ہے وہ ہے دانش. یہ جو کتابوں کے نام تو یہاں پہ قرآن کریم کی جو ہے مطلب معنی ترجمہ اور تشریح کے ساتھ لکھا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بہت بڑا قرآن ہے اور پرانا بھی ہے. یہاں پہ اسی طرح قرآن سجا کے رکھا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. باہر سے جو اسٹوڈنٹ آتے ہیں اپنی پڑھائی کرنے کے لیے تو وہ کس کے لیے کرتے ہیں؟ واپس